औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज तर्जुमा ऑफ इस्लाम में ज़क़ूम के दरख्त के बारे में आगाही हासिल करते हैं। ज़क़ूम क्या है, इसकी क्या हकीकत है, इसका ज़िक्र कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में क्यों और किस वजह से आया है। क्या यह वाक़ई में जहन्नमियों की खुराक होगा और दुनिया में ये दरख्त कहाँ पाया जाता है। क्या ये तोहर का दरख्त है। हिंदुस्तान और दूसरे ममालिक में पाया जाने वाला नाक फन का दरख्त क्या इससे मुशाबे है या यही ज़क़ूम है। ज़क़ूम का दरख्त दरअसल जिसके फलों के सर पर शैतान के शक्ल जैसी छवि होती है, इन फलों में एक शैतान जैसी छवि उभरती है। कहाँ और किस मुल्क में पाया जाता है और इसकी इतनी अहमियत क्यों है, आइए कुरान पाक में इसके तस्वीर की अहमियत के साथ साथ इस हवाले से कुछ बातें करते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, हौसला अफजाई की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जहन्नमियों की खुराक ज़क़ूम, जिसके बारे में बड़े अनोखे और ख़तरनाक हक़ाइक़ पर रोशनी डालते हैं। कुरान मजीद फ़ुरक़ान मजीद में सूरत खान में आयत नंबर 43 में इरशाद है कि इन्ना शजरल ज़क़ूम तआमल तक़ीम कुल्ला सलन याला फिल बतून, बेशक ज़क़ूम का दरख्त गुनाहगारों की ग़िज़ा है जो गले हुए सड़े हुए तांबे की तरह पेट में जाकर खोलेगा। जनाब अली, ज़क़ूम कुरान मजीद के मुताबिक दोज़ख का एक दरख्त का नाम है, जिसका मतलब दोज़ख में रहने वाले लोगों की ग़िज़ा। ये पेड़ जहन्नुम की तह में आग के शोलों के दरमियान पनपता है। मुफस्सिरीन व मुहक्किकीन के मुताबिक ये एक अहम खारदार पौधा होगा, इस ऐसा दरख्त के जिसका फल दोज़खियों को खाने के लिए मिलेगा। जिसे थूर का दरख्त जो खारदार होता है, कड़वा और जहरीला होता है। इसी तरह नाक फन का दरख्त जो दोज़खियों के लिए सबसे तकलीफ दे दरख्त और दोज़खियों के लिए खाने वाला दरख्त कड़वा इंतहाई कसीले जाक़े वाला होता है। और दोज़खियों को अपना पेट भरने के लिए ये फल दिया जाएगा जो कि मजबूर होंगे इसको खाने में। इस दरख्त को कई लोग थोर भी कहते हैं, मगर दर हकीकत ये थोर नहीं, ये थोर से बिल्कुल मुख्तलिफ और अलग दरख्त है। इसकी दलील कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में कुछ यूँ दी गई है कि ज़ाक़े में इंतहाई तल्ख़, दिखने में बदनुमा और किसी बदनुमा शक्ल से मुशाबे होगा और इंतहाई जहरीला होगा। इसे हम मिसाल के तौर पर यूँ ले सकते हैं कि मुशाबहत के तौर पर थोर के दरख्त को ज़क़ूम के दरख्त से मुशाबहत दी जाती है और जो ज़क़ूम कहा जाता है, जबकि ज़क़ूम की शक्ल के कुछ फल खुद ज़ायक़ा और कई ममालिक में खाए भी जाते हैं, दवाइयों में भी इस्तेमाल किए जाते हैं। दलील ये है कि अल्लाह जल्ल शानहू कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में फरमाते हैं, सूरह साफ़ात की आयत नंबर 64 से 66 तक इरशाद है कि इन्ना हाजा शजरता तखरजा फ़ी अस्लिल हजीम ज़तलअहुआ काकाना ज़क़ूर शयातीन फ़इन्नहुम ला याकुलूना मिन्हा फ़मा लिमन लमून मिन्हा बतून। तर्जुमा, बेशक वो दरख्त जहन्नुम की जड़ से निकलता है जिसके खोशे शैतान के सर के मानिद होते हैं। जहन्नुम में इस दरख्त में इसको खाएंगे और उसी से अपना पेट भरेंगे। थोर के दरख्त के खोशे शैतानों के सरों से मुशाबहत रखते हैं, इसलिए इस बात की दलील है कि थोर का दरख्त ज़क़ूम के दरख्त से बिल्कुल मुख्तलिफ है। कहा जाता है कि ज़क़ूम का दरख्त जज़ीरा अरब के इलाक़े तहामा में पाया जाता है, जिसके खोशे शैतान के सर से मुशाबहत रखते हैं। अल्लामा आलूसी लिखते हैं कि ये तमाम शजर सहराओं में पाए जाते हैं, यानी गर्म और मरतूब इलाक़ों में जितनी शिद्दत की यहाँ गर्मी होगी वहाँ ये दरख्त पाए जाते हैं। बाज़ उलमा का ख्याल है कि थोर दरख्त है उसी से मुशाबहत रखने वाला जो हिंदुस्तान में पाया जाता है, यानी नाक फन का दरख्त। इस दरख्त के फल का मज़ा नहायत तल्ख़, बदबूदार और तोड़ने पर इसमें से दूध का रस निकलता है, जो अगर गलती से जिस्म के किसी हिस्से पर भी लग जाए तो वरम होकर ज़ख़म बन जाता है।
اگر کہتے ہیں کہ اگر زقوم کے درخت کا ایک قطرہ بھی سمندر کو میں ڈال دیا جائے تو پورا سمندر کڑوا کا صحرا ہو جائے۔ ناگ پھن بھی اسی سے مشابہ مکروہ درخت ہے جو دیکھنے میں نہایت خوفناک معلوم ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ تھور یا ناگ پھن جو اپنی خصوصیات سے مماثلت رکھتے ہیں زقوم جیسے ہوں، مگر زقوم ان سے بالکل الگ تھلگ اور بالکل الگ حیت کا درخت ہے۔ یہ دونوں درخت اپنی بدنمائی اور کراہیت کے باوجود زمین میں ہی پیدا ہوتے ہیں، مگر زقوم جہنم کی تہہ میں نکلنے والی آگ سے پیدا ہوتا ہے اور وہیں پنپتا ہے، وہیں کے شعلوں کی گرمی سے پنپتا ہے۔ اس وقت اس درخت کی نشو و نما عام درختوں کی طرح پانی دھوپ مٹی میں نہیں ہوتی، بلکہ اس کی نشو و نما جہنم میں آگ میں ہوتی ہے، اور یہ درخت آگ میں ہی پھلتا پھولتا ہے۔ یہ اختلاف پایا جاتا ہے کہ یہ شجر الزقوم دنیا کے درختوں میں سے ہے اور کسی میں سے نہیں، لیکن اہل عرب اس کو پہچانتے بھی نہیں اور کہتے ہیں کہ یہ دنیا کا واحد درخت ہے جو کہ سخت کڑوا اور بد ذائقہ ہے۔ اور دوسری طرف یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ دنیا کا معروف ترین درخت نہیں ہے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ شجر الزقوم کے متعلق جب ایک وحی نازل ہوئی تو کفار مکہ اور کفار قریش نے کہا کہ ہم اس درخت کو تو نہیں پہچانتے۔ کسی نے کہا زقوم والا درخت، تو انہوں نے کہا کہ مکھن اور کھجور والا درخت۔ تو ابو جہل لعنت اللہ نے اپنی باندی سے کہا کہ میرے لیے مکھن اور کھجور لاؤ۔ اس پر انہوں نے اپنے اصحاب سے کہا کہ اس کو کھاؤ، مطلب انہوں نے اصحاب کو بھی شش و پنج میں ڈال دی اور جھوٹ بول کے ان کو اس پھل کو کھلانے کی کوشش کی۔ جناب سیدنا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس سے ڈراتے تھے کہ یہ پھل در حقیقت دوزخ کا پھل ہے اور دوزخ میں اگتا ہے، حالانکہ اس آگ درخت کو جلا دیتی ہے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مذاق اڑانے والے یعنی ابو جہل کو کہا کہ دراصل رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اصل میں دودھ اور مکھن ہے، تو لوگوں کو قرآن اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانوں کو جھٹلا دیا ابو جہل نے، اور تھور کے درخت کی اور اس کو اس کی شدید ترین سزا ملی، جبکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس درخت کی منافی فرمائی۔ ناگ پھن یا تھور کے درخت کو انتہائی دہشت ناک ہونے کی وجہ سے زقوم سے ملایا جاتا ہے۔ یہ دکھنے میں بھی انتہائی بدنما دکھتا ہے۔ اس پھل کو شیاطین کے سر کی طرح اس کے پھل ہوتے ہیں۔ شیخ عمر بن سلیمان الاشقن جو جامعہ اردن کے نامور پروفیسر ہیں، ان کی تحقیق کے مطابق دوزخی اس پھل کو کھائیں گے، وہ پیٹ میں جائے گا جو گرم گرم کھولتے ہوئے تیل کے مانند ہوگا، جو پیٹ میں جا کر گرم تیل کھولے گا اور جس سے یہ پھیل کر بدن کو پھاڑ دے گا اور بدن سے کو چیر پھاڑ کر کے جسموں سے باہر آ جائے گا۔ قرآن و حدیث کی روشنی میں زقوم کا یہ درخت ناگ پھن یا تھور جیسا نہیں، بلکہ اس کی الگ ہی حیت ہے۔ ہاں، اس کی مشابہت آپ تھوڑا بہت کہہ سکتے ہیں، بلکہ یہ ایسا درخت ہے جو دنیا میں موجود ہی نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے اسے جہنمیوں کی خوراک کے لیے چنا ہے، اور جہنم کی آگ میں ہی اس درخت کو شعلوں کے درمیان پنپتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اگر زقوم کا ایک قطرہ دنیا کے سمندر میں انڈیل دیا جائے اور ساری دنیا تو سارا دنیا کا پانی تباہ و برباد ہو جائے گا، اور اگر اس کا ایک قطرہ زمین پر بھی انڈیل دیا جائے تو ساری دنیا تباہ و برباد ہو جائے گی، جل کر خاکستر ہو جائے گی۔ اہل زمین کی زندگی اور بقا کو رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے زقوم کو صرف جہنم کی ہی جگہ بنا کے رکھا ہے، ورنہ اگر آج یہ درخت دنیا میں ہوتا تو کب کی دنیا انسان اس کو ایک دوسرے کے خلاف استعمال کر رہے ہوتے، جیسے آج بہت سی چیزوں کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں۔ سوچیں، جن جہنمیوں کی غذا زقوم ہوگی، اللہ تبارک تعالیٰ ان کو کس عذاب میں نازل کریں گے۔ آئیے
ہم اپنے گناہوں کی کبیرہ صغیرہ گناہوں کی معافی مانگتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے درخواست کرتے ہیں، دعا مانگتے ہیں، التجا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان کی راہ پر قائم رکھے اور جہنم کی آگ اور جہنم کی غذا سے بچائے، آمین ثم آمین۔ اس امید کے ساتھ کہ ویڈیو ختم کرتی ہوں کہ آپ لائک ضرور کریں گے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔